السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شتي كلاس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. إن الله الله کو پر کر کے پڑھیں گے کیوں؟ اس لیے کہ لفظ اللہ سے پہلے زبر آیا ہوا ہے. له ملك السماوات میم کے اوپر کھڑا زبر ہے، واو پر بھی کھڑا زبر ہے، دونوں کو کھینچ کر پڑھیں گے. تازیر تی تا کو جلدی پڑھیں گے، کھینچیں گے نہیں. والارض یحیی ویمیت وما لکم، اخفاء شفی ہوگا، وما لکم من دون اللہ من، نون ساکن کے بعد حروف اخفاء میں سے دال آیا ہوا ہے، اسی غنے کے ساتھ اخفاء کر کے پڑھیں گے. اللہ کو باریک پڑھیں گے، اس لیے کہ لفظ اللہ سے پہلے زیر آیا ہوا ہے. دیکھیے، ان اللہ له ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر. آگے دیکھیے، لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة، لقد تاب الله، الله کو پر کر کے پڑھیں گے، اس لیے کہ لفظ اللہ سے پہلے زبر آیا ہوا ہے. على النبي، یا کے اوپر تشدید ہے، اس لیے با کو یا سے ملائیں گے، با یا زیر، بی یا زیری. على النبي والمهاجرين، نون کو جلدی پڑھیں گے، کھینچیں گے نہیں. والانصار الذين اتبعوه، والان حمزہ نون زبر، ان نون ساکن کے بعد صاد آیا ہوا ہے، اس لیے غنے کے ساتھ اخفاء کر کے پڑھیں گے. فی ساعة العسرة، تا کو جلدی پڑھیں گے، تا زیر تی، من بعد، نون ساکن کے بعد با آیا ہوا ہے، اس لیے نون ساکن کو میم سے بدل کر پڑھیں گے غنے کے ساتھ. مم بعد، اس کو اقلاب کہتے ہیں. ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم، يزيغ غين کو جلدی پڑھیں گے، زبر زیر پیش کا خیال رکھیے کہ ان کو جلدی پڑھیں گے، کھینچیں گے نہیں. قلوب فریق منہم، میم نون زیر، من ہا میم پیش، منہم نون ساکن کے بعد ہا آیا ہوا ہے، اس لیے بغیر غنے کے جلد اظہار کر کے پڑھیں گے. ثم تاب علیہم انہ بہم رؤوف الرحیم. دیکھیے، لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة، في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا ان اللہ هو التواب الرحیم. دیکھیے، وعلى الثلاثة الذين خلفوا،
حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح تنوین کے بعد حمزہ آیا ہوا ہے بغیر غنے کے جلد اظہار کر کے پڑھیں گے الا كتب لهم بی میم ساکن کے بعد با آیا ہوا ہے لهم به عمل تنوین کے بعد صاد آیا ہوا ہے اسے غنے کے ساتھ اخفاء کر کے پڑھیں گے دیکھیے ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون اس کو دوبارہ دیکھیں ولا ينفقون نفقة صغيرة اخفاء کا قاعدہ ہوگا غنے کے ساتھ اخفاء کر کے پڑھیں گے نفقة تنوین کے بعد صاد آیا ہوا ہے اسے غنے کے ساتھ اخفاء کر کے پڑھیں گے دیکھیے ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون وما كان المؤمنون لينفروا كافة أخير میں گول تا آیا ہوا ہے جب یہاں آیت کریں گے تو گول تا کا ہا ساکنہ بن جائے گا وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم من نون ساکن کے بعد کاف آیا ہوا ہے غنے کے ساتھ اخفاء کر کے پڑھیں كل فرقة فرقة قاف قاف کو پر کیجیے فرقة منهم طائفة ليفقهوا في الدين فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة
ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. یہاں تک اس کو اچھی طرح سے یاد کر لیجیے.